جنوبی پنجاب سمیت پنجاب بھر کی یونین کونسلز کے لیے 1 ارب 20 کروڑ روپے سے زائد کے نان ڈیولپمنٹ فنڈ جاری ملتان کے لیے 5 کروڑ 55 لاکھ بہاولپور کے لیے 3 کروڑ 27 لاکھ جبکہ ڈی جی خان کے لیے 3 کروڑ 45 لاکھ روپے جاری میونسپل کارپوریشن ملتان کی غیر قانونی اور نادہندہ پلاسوں کے خلاف کارروائی جین ون کو سیل کرنے کی تیاری مکمل پلاسے کی جانب سے 5 سال کے واجبات ادا نہ کرنے پر کارروائی کا فیصلہ جنوبی پنجاب کی سب سے بڑی علاج کا نشتر اسپتال میں سہولیات کا فقدان انتظامیہ کے صحت کی سہولیات کے دعوے ڈھیر ہو گئے اسٹریچر نہ ہونے سے مریضوں کو آؤٹ ڈور لانے لے جانے میں مشکلات کا سامنا ادویات کی کمی سے بھی مریض پریشان اور ملتان میں کروڑوں روپے کی لاگت سے بننے والے نیو بس ٹرمینل پر ویرانیوں کے ڈیرے غیر قانونی بس اڈوں پر شہریوں کا ہجوم